إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قال الله تبارك وتعالى كل نفس ذائقة الموت ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون آج اس دینی مجلس میں ہم سب جمع ہیں اور ایک ایسا موضوع ہمارے سامنے ہے جس سے مرد ہو یا عورت، غریب ہو یا امیر، چاہے وہ کسی بھی ملک کا رہنے والا ہو، ہر انسان کو اس موضوع سے تعلق ہے۔ چاہے ایک انسان ذاتی کاروبار کرتا ہو، یا وہ کوئی بزنس مین ہو، یا کسی کمپنی میں جاب کرتا ہو، چاہے وہ مسلم ہو یا غیر مسلم ہو، انسان انسان ہے اور اللہ تعالیٰ نے اس کا ایک مزاج بنایا ہے، اس کو کچھ کوالٹیز دی ہیں۔ اس مزاج کے نتیجے میں یہ ہونا لازمی ہے کہ دنیا میں ہونے والے واقعات کا اس پر اثر پڑے گا۔ اللہ تعالیٰ قرآن کریم میں فرماتا ہے کل نفس ذائقۃ الموت، ہر جاندار کو موت کا مزہ چکھنا ہے۔ جو بھی آج زندہ ہے اس کو موت آنے والی ہے۔ یہ ایک ایسی حقیقت ہے جس کو مسلمان ہو یا کوئی بھی دین دھرم کا ماننے والا ہو، اس حقیقت کا انکار نہیں کرتا ہے۔ آج ہم زندہ ہیں، کل معلوم نہیں ہم رہیں گے یا نہیں رہیں گے۔ کسی کی عمر 40 سال، کسی کی 50، کسی کی 60، کسی کی اس سے زیادہ، کسی کی اس سے کم۔ ہر آدمی دنیا میں مرنے کے لیے آیا ہے۔